مولانا اگلا سوال لیتے ہیں، یہ پاکستان سے بھیجا ہے حسین اللہ صاحب نے، انہوں نے لکھا ہے کہ دا اسپرچویلٹی آف مولانا صاحب میں لیڈ اس ٹو صوفیزم، مائی کوشچن ٹو ہم از دیٹ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین اسپرچویلٹی اینڈ صوفیزم؟ دیکھیے، میں نے صوفیزم کو ہی پڑھا ہے اور اسپرچویلٹی کو ہی پڑھا ہے اور مسٹیسزم کو ہی پڑھا ہے، تو میرے نزدیک جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ اسپرچویلٹی از بیسڈ آن ہارٹ، وہ صوفیز جو جس چیز کو لوگ سمجھتے ہیں صوفیزم، وہ ایک ڈسپلن ہے جو بیس کرتا ہے ہارٹ کو، ہارٹ پر، یعنی ہارٹ کو وہ لوگ مانتے ہیں سورس آف اس صوفیز. جب سے میں نے سائنس پڑھی ہے میں نے اس چیز کو ختم کر دیا، اور میں پکا یقین میرا یہ ہے کہ صوفیز خود تو بہت صحیح چیز ہے، لیکن یہ جو تھا کہ صوفیز کو انہوں نے لنک کر دیا تھا ہارٹ سے، وہ غلط تھا، وہ سائنس کی دریافتوں سے پہلے کا تھا. تو میں اپنے کو صوفی سمجھتا ہوں، صوفی، لیکن میرا صوفیزم جو ہے پوری معنی میں مائنڈ بیسڈ ہے، 1% بھی وہ ہارٹ بیسڈ نہیں ہے. ایک صاحب نے مجھ پر یہ اعتراض کیا تھا ایک مرتبہ کہ آپ کسی شیخ سے بات نہیں ہیں تو اس وجہ سے آپ کو کچھ آپ کی باتوں کا کچھ بول رہی ہے. تو میں نے ان کا اپنا واقعہ بتایا، سچا واقعہ، کہ میں لکھنؤ میں تھا غالباً 2 ہفتے ان کے ساتھ، مولانا عبدالباری ندوی کے ساتھ، وہ خلیفہ تھے مولانا تھانوی کے، وہ مولانا تھانوی کے خلیفہ تھے، یعنی وہ زیادہ یہ کام کرتے نہیں تھے لیکن مولانا تھانوی نے ان کو اپنا خلیفہ بنایا تھا. تو میں لکھنؤ میں ان کے گھر پر تھا، ٹھہرا تھا ان کے گھر پر شاید ہفتہ دو ہفتہ کتنے دن، تو صبح شام رات دن ان سے باتیں ہوتی تھیں. تو ایک دن میں ان کی چارپائی بچھی ہوتی تھی، اسی پہ رہتے تھے وہ، میں چارپائی کے نیچے بیٹھا تھا، وہ چارپائی پہ لیٹے تھے. تو شاید 7 دن یا 10 دن کے بعد میں نے کہا کہ حضرت مجھے آپ بیعت کر لیجیے، مجھے آپ بیعت کر لیجیے. تو ان کا کہ نہیں، میں بیعت نہیں کروں گا. پھر انہوں نے کہا کہ خود ان کا قصہ بتایا اپنا کہ جب بولا تھانوی سے انہوں نے کہا تھا بیعت کرنے کے لیے، تو انہوں نے مجھے اس طریقے سے بیعت نہیں کیا تھا، یہ کہہ دیا تھا کہ تو بیعت کے بغیر ہی تمہاری بیعت ہو گئی، منعقد ہو گئی، یعنی بطور رسمی طور پر ہاتھ پہ ہاتھ رکھنے سے. تو انہوں نے اپنا ہاتھ، میں نے چاہا کہ ان سے لوں پکڑ کر کے اور اس پہ ہاتھ رکھوں، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت کروں، تو انہوں نے اپنا ہاتھ مجھے نہیں دیا. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ میں نے ان کا پاؤں پکڑ لیا، تو میری بیعت پاؤں پکڑ کے ہوئی ہے، یہ میں نے کہا ان سے جو صاحب میرے پہ اعتراض کر رہے تھے کہ آپ نے بیعت کی ہوگی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے، میں نے بیعت کی ہے پاؤں پر ہاتھ رکھ کے اپنے شیخ سے جو خلیفہ تھے مولانا تھانوی کے. تب وہ چپ ہوئے. اصل چیز جو فرق ہے وہ صرف وہی ہے کہ لوگوں کا صوفیزم مبنی ہے
ہارٹ بیسڈ سوفیزم پر. میرا سوفیزم مبنی ہے مائنڈ بیسڈ سوفیزم پر. یہ قصہ میں نے لکھا ہے, یہ رسالہ منتری جو ہمارا ہے اس میں چھپا ہوا ڈیٹ کے ساتھ, اس میں ڈیٹ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کی کہ کب میں نے ان کے ہاتھ پاؤں کو پکڑ کر بیعت کی تھی, پوری تاریخ کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو.